जब देखा है कि आधा घंटा ट्रेन पहले बाद में आती है, आप आधा घंटा पहले ही फाटक को बंद कर देते। कोई मरीज़ होता है, कोई बच्चे होते हैं गर्मी में, ये क्यों, ये क्या दुनिया तो पता नहीं कहाँ पहुँचे, आपने आधा घंटा फाटक बंद कर देते हो। तो अंग्रेज़ों के टाइम की ये जो ट्रेनें हैं, स्टेशन बनी हुई हैं, ट्रेनें बने, आप लोगों ने क्या बनाया पाकिस्तान में, कुछ ऐसी चीज़ बनाई? मतलब हम तो छोटे मुलाजिम थे। नहीं, आपके वो बड़े जो डिपार्टमेंट में तो हो नहीं आप। बिल्कुल हम मतलब ये हमारे सही भी आ चुके हैं। हमारे होस्ट साहब हैं, हमारे एसएस टीवी के होस्ट हैं। ये मैं आपकी बातें सुन रहा था काफ़ी देर से कि बच्चे कम पैदा करो गैस कम हो गया, बच्चे कम पैदा करो गैस कम हो गया। आप मनसूबाबंदी में काम तो नहीं करते थे पहले? क्यों भाई आप नहीं तो आप बच्चों के दुश्मन क्यों बने हो? आप जिस टाइम पर पैदा हो रहे थे तो उस टाइम पर हमने एतराज़ किया था कि गैस कम है, आप पैदा ना हो। सवाल बड़ा सही, मैं आपसे पूछ रहा हूँ ना सही। देखो आपने ये बोलना था कि भाई बच्चे कम पैदा नहीं करो, बच्चे तो जितने होने वो तो होंगे, चार देखे जो चार। देखो बात ये है कि आप हुकूमत को या आला इदारे जितने भी हमारे हैं ना, उनको ये सजेशन दें कि भाई अभी देखो बांग्लादेश में 30 बच्चे जमते थे, 30 बच्चे। जब गवर्नमेंट ने डंडा उठाया, बोला 30 साल की आपको सजा देंगे, अभी वही बांग्लादेश हमसे ज्यादा ऊपर जा रहा। जब अवाम जो कंप्रोमाइज करती है नहीं, तो उसने अभी 2 बच्चे पैदा करने शुरू। आप सदर हूँ शिकारपुर का, और खुद मैं जेल में गया हूँ, मेरी अम्मी अडियाला जेल में गई है। किसी केस की वजह से आप गए थे? ये सियासी केस थे। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने एहतजाज के लिए कॉल की थी, तो उधर जब पिंडी गए थे तो उधर हमें अडियाला जेल में भेज दिया था 15 दिन। मेरी अम्मी भी थी, मेरा कज़न था। अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं हूँ शहजाद हुसैन। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। कराची की बड़ी खूबसूरत ठंडी हवाएँ, अब जाके थोड़ा सा सुकून मिला कि गर्मी ख़त्म हुई। हमारे साथ बहुत बड़े नाम भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा नाम जो है सुहेल अहमद अब्बासी है, मैं शिकारपुर से वाबस्ता हूँ। अच्छा, मुझे ये बताएं कि थोड़ी देर पहले गर्मी थी कराची में, जी, तो जगह चेंज होने की वजह से ठंड हुई है, क्या कुछ एक्सपीरियंस है इस बारे में? नहीं, ठंड की ये जो कराची की पहले तो मौसम अच्छी होती थी। जब हम 3-4 दिन से आए हैं, देखिए तो हमारा चेहरा ही आपको बताया होगा। अभी अल्हम्दुलिल्लाह अभी मौसम ठीक हो गई है, आज कोई आधा घंटे पहले। नहीं तो मौसम हमें भी वही अच्छा ठीक है जी, मौसम जो है चेंज होता रहता है, दोपहर में कुछ और होता है, शाम में कुछ और हो जाता है। बहुत बड़ी शख्सियत हैं, आज इन्होंने हमें टाइम दिया है। हाजी साहब ये बताएं, आप बहुत बड़े एक पीपल्स पार्टी जो कि सियासी है उससे भी वाबस्तगी रही है आपकी, तो क्या देखते हैं ये जो मुल्क के अंदर जो जितनी भी पार्टीज काम कर रही होती हैं, तो इनका क्या किरदार देखते हैं नौजवानों के लिए भी, बुज़ुर्गों के लिए भी, उसके बाद तीसरे नंबर पे पूरा पाकिस्तान आ जाता है, क्या किरदार है इनका बेहतरी के हवाले से? बेहतरी के बहुत वसाइल हैं हमारे पास। अच्छा। जो पाकिस्तान को दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्कों में ले जा सकते हैं। सही। आप 60-70 साल पहले जब जाओ तो ये बिल्डिंग है, आप खुद देखो। और हमारे पास ऐसे वो बिल्डिंग उस टाइम बनी हुई है, तो ऐसे वो था नहीं। तो आज हम क्यों नहीं, आज हम फिर 60 साल पीछे चले गए हैं पाकिस्तान नहीं, को। कभी जो ये जो सियासी लोग होते हैं ये मिल बैठकर कुछ तो प्लानिंग करते होंगे ना कि यार आप ये कर दो, यूथ के लिए ये कर दो, नौजवानों के लिए ये कर दो, तालीम के लिए वाकई प्लानिंग होती है? क्योंकि मैं ये सवाल इसलिए कर रहा हूँ कि बहुत सारे लोग जो हैं वो कहते हैं यार सियासी पार्टियाँ निकम्मी हो चुकी हैं, चाहे उनके मुखालिफ पार्टी उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रही होती है। आप बताएं कि वाकई जो सियासी लीडर है परेशान होता है जब कोई मसला हो जाए, अवाम निकम्मी हो रही हो, बेरोजगार हो रहा हो? मैं सच बताऊं भाई साहब तो हाँ, शहीद ये पार्टियाँ चल रही होती है। पार्टी, हमें पार्टी का ABP सिटी का नायब सदर हूँ, शिकारपुर का, और खुद मैं जेल में गया हूँ, मेरी अम्मी अडियाला जेल में गई है। किसी केस की वजह से आप गए थे? ये सियासी केस थे। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने एहतजाज के लिए कॉल की थी, तो उधर जब पिंडी गए थे तो उधर हमें अडियाला जेल में भेज दिया था 15 दिन। मेरी अम्मी भी थी, मेरा कज़न था जी। तो ज़बरदस्त वो, अभी देखो, अभी वो जो टाइम था हमारी जिद्दोजहद होती थी जो अमरों के ख़िलाफ़, तो ज़बरदस्त होती थी। तो अभी उनकी जो शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, जो शहीद बेनज़ीर भुट्टो की जो सोचते नहीं, आप खुद देखें स्टील मिल का जो है, या जो भी उनके प्रोग्राम थे, वो बिल्कुल नौजवान के लिए पाकिस्तान का फ्यूचर बेहतर हो जाता जो भुट्टो साहब अभी जिंदा होते। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा के साथ आपने बिल्कुल वक्त गुजारा है, खाया भी अभी होगा? जी जी बिल्कुल। मैं इधर भी हम उनके साथ जदोजहद में, और
خود بھٹو صاحب کو بھی ہم نزدیک سے دیکھا تھا. میرا والد صاحب جو 1967 میں وہ جو اچھا اب جب بے نظیر بھٹو صاحبہ جب حیات تھی, شہید ہونے سے پہلے, آپ مجھے یہ بتائیں کتنا وقت گزرتا تھا؟ کبھی کوئی کسی نام سے آپ کو پکارتی ہوں؟ کوئی ہوتا ہے نا کہ بالکل پسندیدہ ایک ورکر ہوتا ہے. وہ جو ہے جو بے نظیر صاحبہ کی جو پہچان ہوتی تھی نہیں, یہی آج اس وجہ سے تو ہم صرف دینے کے لیے بھی تیار ہیں نہیں. صحیح. تو ان کی یہی جو قابلیت تھی, تو ورکروں کو پہچاننا, ان کو نام سے پکارنا, ان کو اپنے پاس بٹھانا. اگر کوئی اچھا کام کرے, یعنی کہ آپ نے اپنے علاقے میں اچھا کام کر دیا, تو پھر آپ کو کبھی خاص ایک پارٹی وارٹی ہو, کچھ مخصوص شاباش دی ہو؟ نہیں, ہاں بالکل ایسے ہی کیا تھا. جب انہوں نے اپنے ہاتھ سے لیٹر بھی بھیجے شہباز کے اس کے, اور یہ آپ کو بتائیں جو 1988 میں محترمہ پہلے وزیر اعظم بنی, تو اس نے ورکروں کے لیے گورنر ہاؤس میں, یہ آپ کے ساتھ میں یہ گورنر ہاؤس میں, وہاں ورکروں کے لیے کوئی ریفریشمنٹ کا بندوبست کیا تھا. اور وہاں بڑے بڑے جو لوگ تھے یہاں کے, جو بڑے بڑے جو ابھی منسٹر اس ٹائم کے, صحیح, وہ جب ایسے بسکٹ وغیرہ چائے وغیرہ ورکروں کو کھلا رہے تھے, وہ اس لیے محترمہ نے پروگرام کیا تھا کہ یہ جو منسٹر ہیں یہ عوام کے لوگ ورکروں کے نوکر ہیں. صحیح, یہ ورکروں کے نوکر ہیں. تو وہ اس وجہ سے آج بھی جو شہید ذوالفقار علی بھٹو محترمہ کو یاد کرتے ہیں, اس وجہ سے کرتے ہیں کہ وہ درد کو سمجھتی تھی ورکروں کے. عوامی لیڈر تھی. ہاں عوامی, تب تو پوری دنیا اس کو وہ کرتی ہے. تو یہی بات ہے جو میں نے مثال دیا, گورنر ہاؤس میں ورکروں کو بلانا, یہ جہاں بھی پروگرام ہوگا ورکروں کو بلانا, یہی ان کی بڑی بات ہو. اس وجہ سے اب ورکر تو نہیں, عوام پورا بھی ان کو جان دینے کی. آپ جو ایک اور ادارے سے بھی تعلق رکھتے تھے, چھوڑ دیا, جو کہ آج کل عوام کے تنقید کا نشانہ بنا ہوا ہے جناب, وہ ایس ایس جی سوئی سدرن گیس کمپنی ہے. وہ ماشاءاللہ بڑا ادارہ ہے. وہاں پنجاب میں سوئی نادرن ہے, یہاں سوئی سدرن گیس ہے, سندھ بلوچستان ہمارا. اور وسائل آپ خود دیکھیں, جب گیس ہوتی تھی 24 گھنٹے ہم سپلائی ہوتا تھا, گھروں میں آتے, ابھی وہی 2 گھنٹے ہو جاتی ہے. یہ مسائل, اس کی نااہلی کہاں پہ کمی آ رہی, مجھے یہ بتائیں کہ یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ اسی وہ جو پلاننگ ہے نا, وہ تھوڑی ناقص ہے. یعنی کہ پیچھے جو لوگ ہیں وہ اپڈیٹ نہیں کیے گئے. جی پرانے زمانے کے لوگ, ہاں وہ بھی ہے. پھر پاپولیشن بھی اس میں بیچ میں آ جاتی ہے, اتنی آدم شماری. یعنی کہ لوگ جو ہے نا بچے پیدا کرنا بند کر دو, ہاں کیونکہ گیس کم ہو گیا ملک کے اندر. ہاں تھوڑی پاپولیشن بھی بڑھتی جا رہی ہے, وہ بھی اب میں دیکھ رہا ہے پوری دنیا اس پہ چل رہی ہے. جب آپ کی پاپولیشن اس پہ آ جائے گی تو آٹومیٹکلی آپ کا وہ سسٹم. تو بھائی جو جتنی بھی اس ٹائم پہ جو مسائل چل رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ انسانوں نے بچے بہت پیدا کر لیے. جی تو تعداد بڑھ گئی, تو اس لیے ہمارے پیچھے اپڈیٹ نہیں ہوا وہ جو مٹیریل تھا. جیسے دیکھو نا, ابھی ایک زمین ہے وہ 5 ایکڑ, وہ اتنی جو گندم ہوتی تھی, چلو 10 من آ گئی. صحیح, ابھی کھانے والے ہو گئے 20 من والے, وہ 10 من کیسے آپ پورا کریں گے؟ تو یہ مسائل ہو جاتے ہیں. بالکل صحیح. اور جناب حاجی صاحب کی محبت میں جو ہے ٹھنڈی ہوائیں بھی چلنا شروع ہو چکی ہیں. اس سے پہلے شدید گرمی تھی. حاجی صاحب کیسا لگ رہا تھا جب اس ٹائم گرمی میں آپ کھانا وغیرہ کھا رہے تھے؟ یا بس میں یہ جو دوست تعریف کرتے ہوتے کراچی. جب میں 3 دن سے یہاں سے گھوم رہا تھا, اتنی یہ آپ کی محبت ہے, آپ کی قرب ہے. جب آپ ملے تو ایسی ہمیں ٹھنڈی موسم مل گئی, اور یہ آپ 2-3 پہلے ہم سے مل جاتے تو بہتر تھا, اور یہ آپ کی محبت مل جاتی. تو یہ جناب موسم کچھ ویسے بھی اپڈیٹ ہو چکی تھی گوگل کے اوپر کہ ٹھنڈا کچھ ہو جائے گا, پر شام میں ٹھیک ہو جاتا ہے موسم. تو حاجی صاحب سے ہم نے بڑی دلچسپ باتیں کی. حاجی صاحب 2 اداروں میں تھے, ایک سیاسی پارٹی سے تھے, اور اس کے بعد سوئی گیس کے حوالے سے بھی یہ کچھ بتا رہے ہیں. ان باتوں سے یہ ہمیں آئیڈیا ملا ہے کہ جناب سیاسی لیڈر جو اپنے ورکر سے بھی بہت محبت کرتا ہے, اور سوئی گیس کا جو کمی پیشی آ رہی ہے جو پاکستان کے اندر, تو بھائی آپ کی آبادی بڑھ چکی ہے, بچے کم پیدا کرنا شروع کریں. اور اس کے بعد جو ہے ہمارے ساتھ آرٹسٹ ہیں, مائیکل جیکسن سے بڑے امپریس ہوئے تھے, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام. اب کافی دیر سے خاموش بیٹھے ہوئے تھے. جی تو آپ کو لگ رہا تھا کہ ہم آپ کو لفٹ ہی نہیں کروا رہے؟ نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے, باتیں سنتے تھے آپ. اچھا جی یہ ہمارے صحیح بھی آ چکے. یہ ہمارے ہوسٹ صاحب ہیں, ہمارے ایس ایس ٹی وی کے ہوسٹ ہیں.
یہ میں آپ کی باتیں سن رہا تھا کافی دیر سے کہ بچے کم پیدا کرو گیس کم ہو گیا, بچے کم پیدا کرو گیس کم ہو گیا. آپ منصوبہ بندی میں کام تو نہیں کرتے تھے پہلے؟ کیوں بھائی آپ نہیں تو آپ بچوں کے دشمن کیوں بنے ہو؟ آپ جس ٹائم پر پیدا ہو رہے تھے تو اس ٹائم پر ہم نے اعتراض کیا تھا کہ گیس کم ہے, آپ پیدا نہ ہو. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں نا صحیح. دیکھو آپ نے یہ بولنا تھا کہ بھائی بچے کم پیدا نہیں کرو, بچے تو جتنے ہونے وہ تو ہوئیں گے. دیکھو بات یہ ہے کہ آپ حکومت کو یا اعلیٰ ادارے جتنے بھی ہمارے ہیں نا ان کو یہ سجیشن دیں کہ بھائی اپنے وسائل بڑھاؤ, ٹھیک ہے. یہ نہیں ہے کہ بچے کم کرو, یہ آپ بچوں کے منصوبہ بندی میں کام کرتا ہے. خودکشیاں ہو رہی ہیں, بے روزگاری ہے, عوام کے پاس گیس نہیں پہنچ رہا, بجلی نہیں پہنچ رہی, یا جتنی بھی چیزیں, یہ تو حکومت کا کام ہے ان کو مہیا کرے نا. ہمارے پاس ہمارے ملک کے اندر بے پناہ وسائل ہیں, بے پناہ. حکومت کے پلاننگ بھی ہونا چاہیے. میں یہ کہہ رہا ہوں پھر آپ چاہیں جائیں دنیا میں جائیں, جو ہمارا اسلامی ملک ہے سعودی میں آپ جائیں. جب ہم سعودی میں ہوتے تھے تو وہ مصر کے جو بڑی بڑی یونیورسٹی اس نے ہی وہ ہاں تو اس نے ہی وہ کیا تھا کہ بھائی جب ایسے حالات ہو جاتے ہیں ایسے تو آپ ایران میں جائیں, 2 بچے ہیں 3 بچے ہیں, خوشحال زندگی گزار رہے ہیں. آپ جاپان میں جائیں, وہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کا مثال, مگر ابھی بھی دیکھو بنگلہ دیش میں 30 بچے جمتے تھے, 30 بچے. جب گورنمنٹ نے ڈنڈا اٹھایا بولا 30 سال کی آپ کو سزا دیں گے, ابھی وہی بنگلہ دیش ہم سے زیادہ اوپر جا رہا. جب عوام جو کمپرومائز کرتی ہے نہیں تو اس نے ابھی 2 بچے پیدا کرنے شروع کیے, ابھی وہ 2 بچوں والوں ہم سے اوپر جا رہا ہے. تو یہی بھی ہوتا ہے حکومت کی سچائی ہو. مطلب آپ نے بھی یہی سوچا ہے کہ آپ کامران اور راشد کو پیدا کرو بس. تو کامران اور راشد جو ہے یہ دنیا میں رہیں گے تو معاملات ٹھیک رہیں گے. میں نے آپ سے سوال کیا تھا کہ جب ہم بات کر رہے تھے جی آپ کو لگا تھا ہم لفٹ ہی نہیں کروائیں گے آپ کو, تو کیسے محسوس ہوتا ہے 2 بندے جب بات کریں آپ خاموشی سے بیٹھے ہوئے؟ مقصد ہے آپ کی باتیں سنتے تھے, اچھی تھی باتیں. جی اچھی سی باتیں کرتے تھے, آپ کی باتیں سنتے تھے. اچھا آپ مائیکل جیکسن اور مختلف آرٹس کے حوالے سے بھی تعلق رکھتے ہیں, ٹھیک ہے. اس سے پہلے ہم نے ریکارڈ کی تھی, شاید ہمارا موبائل سیٹ ہوا کہ نہیں ہوا. تو میں وہ آپ سے دوبارہ پوچھنا چاہوں گا, مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے کتنا وقت کتنی عمر فن میں دی ہے, کن کن لوگوں کے ساتھ کام کیا؟ مقصد ہماری ادھر شکاپور میں آرٹ سرکل تھی جی, وہ کنجر کے نام کی, اسے کرتے تھے کام. ادھر دیدار تھا, شیخ سمرو تھا, اور سوراب سمرو تھا, وہ تو سکھر میں ہے, امداد سمرو, دیدار شیخ, اور اسد پھل پوٹرو. اسد پھل پوٹرو نے یہ سرکل کھولی تھی. صحیح. ابھی وہ مرم ادھر دنیا سے نہیں ہے. اچھا دنیا سے رخصت ہیں. اچھا آپ یہ بتائیں کہ ابھی جو ہے نا آپ جب یہ ساری چیزیں دیکھتے ہیں ماشاءاللہ ابھی بھی فن موجود ہے آپ کا, کیونکہ آپ کا ڈانس بھی ہم دکھائیں گے کیمرے میں کرتے ہوئے, وہ گانا بھی دکھائیں گے جو تھوڑی دیر آپ پہلے گا رہے تھے. تو سوشل میڈیا کی آج کل بڑی دوڑ چل رہی ہے. کبھی موبائل ہاتھ میں کسی آرٹسٹ کو کام کرتے ہوئے دیکھا, بولے یار یہ تو ایسے ہی چول مار رہا ہے, اس سے جو تام تھے, کبھی آیا ذہن کے اندر؟ ویسے آتے تو ہیں, کبھی کبھی ایسے آتے ہیں نا, بالکل ہی ان کا فن کم بھی ہوتا ہے. اچھا اس میں زیادہ ہوتا ہے فن, اس میں کم. اچھا آپ کو اب دوبارہ اگر موقع ملے تو کون سے رول ادا کرنا چاہیں گے؟ ریلز, شارٹ ریلز بنانا چاہیں گے؟ مطلب رول دیں گے انشاءاللہ. ان کی ہمت ابھی بھی ہے انشاءاللہ. لوگ تو کہتے ہیں کہ شادی دوسری شادی میں ہمت ہے. شادی کی دوسری کی شادی کے حساب کامیڈی کے حساب سے, مطلب دیتے تھے رول, ہمیں زیادہ کامیڈی کے حساب سے دیتے تھے. اچھا پہلے آپ یہی کرتے تھے؟ یہی کرتے تھے. بچے کتنے پیدا کیے؟ بچے سب نے پیدا کیے, کسی نے 5 کیے, کسی نے 7 کیے, کسی نے 10 کیے. نہیں بتاؤ تو صحیح, تو کتنے بچے ہیں, کیوں چھپا رہے ہو؟ بچوں کو بتانا کوئی چھپانا کوئی ایسی بات تو نہیں ہے. 9 بچے. الحمدللہ زبردست. تب تو زندہ ہو. 9 بچے ہو تب تو زندہ ہو. 3 فوت ہو گئے تھے, 9 بجے یعنی ٹیم بنا لی تھی. نہیں بس مطلب ابھی ہیں اللہ کی مہربانی سے 9 بچے ہیں. زبردست الحمدللہ. آپ جو ہے نا ماشاءاللہ ایک اور ادارے سے بھی تعلق رکھتے تھے, پاکستان ریلوے, جو کہ عوام پتہ نہیں فائدہ اٹھا بھی رہی ہے, نہیں بھی اٹھا رہی. یہ یہاں سے جب ٹرین چلتی ہے کراچی سے, یہ راستے میں جا کے اتر کیوں جاتی ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ آپ ماشاءاللہ ایکسپیرینس رکھتے ہیں اس بارے میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی ٹریک بیک جو ہوتی ہے کمزور ہوتی ہے. کچھ ٹرین ڈبے کے وہ نٹ بولٹ ہوتے ہیں, وہ کچھ ہوتے ہیں ڈھیلے ہوتے ہیں. کام کرنے والے مطلب جو ہیں تھوڑے, یہ جو مزدور طبقہ جو کام کر رہا ہوتا ہے, آئے دن اپڈیٹ کر رہا ہوتا ہے کچھ چیزیں, یہ تو بیچارے بہت محنت سے کر کے آ جاتے ہیں نا, تو
ये इनकी नज़र नहीं पड़ती वहाँ पे? नहीं, नज़र तो पड़ती है, कभी कभी काम कम करते हैं, कभी ज़्यादा करते हैं, ये होता है। मजदूर जो रखे होते हैं ट्रैक पे को ऊपर, कभी कभी अच्छा, आपने ये जो रेलवे का निज़ाम है जो बाहर मुल्क का कभी देखा है और अपने पाकिस्तान का कभी देखा हो? दिल कभी करता है कि यार इसको ये चीज़ होनी चाहिए? हाँ, होनी चाहिए। ये तो अंग्रेज़ों के टाइम की ये जो ट्रेनें हैं, स्टेशन बनी हुई हैं, ट्रेनें बनी। आप लोगों ने क्या बनाया पाकिस्तान में? कुछ ऐसी चीज़ बनाई? मतलब हम तो छोटे मुलाजिम थे। नहीं, आपके वो बड़े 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 जो तो डिपार्टमेंट में तो हो नहीं आप। बिल्कुल हम, मतलब उनको पता होगा, उनको सारा पता है अफसरों को क्या बनाना चाहिए, क्या दुनिया पता नहीं, दुनिया पता नहीं कहाँ पे पहुँच गई। और आप हम वो अंग्रेज़ों वाली की ट्रेनें भी वो कर दी क्यों? सारे आवाम को मतलब कहना चाहिए कि ऐसा क्यों है, सारे आवाम स्ट्राइक करें, कुछ भी करें, उसके पास उनको लिख लें तो बाबा ऐसा क्यों है पाकिस्तान में। आप कह सकते सर हैं, बिल्कुल इनकी बात यही है। जब पाकिस्तान में आदमशुमारी 8 करोड़ थी तो उस टाइम 50 ट्रेनें चलती थी, और जो अभी पाकिस्तान की 24 करोड़ आदमशुमारी हो गई है तो हमारे पास 3 ट्रेनें चलती हैं, बोलान मेल। ये हमने तरक्की की है। इसलिए हम अपने हुक्मरानों को भी और जो ब्यूरोक्रेट हैं उनको भी कहते हैं कि खुदारा कुछ इनको बढ़ाओ, अवाम को सहूलत दो। ये ब्लू लाइन वाले, ये जो है वैगनों वाले हमें लूट जाते हैं। जब ईद आती है, हम शिकारपुर जाते हैं तो 1500 वाला किराया हमें 3000 देना पड़ता है। खुदारा इस पे थोड़ा गौर करो, मेहरबानी। बढ़ाते तो वो किराया बढ़ा देते। तो जनाब बड़ी पॉइंट की बात, और ये अवामी बात है, अवाम की यानी कि सहूलत की बात इन्होंने की है। हाजी साहब ने माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त बोलते हैं, और हम कंट्रोल कर रहे हैं कि ऐसी बात ना करें, क्योंकि हमारे जो प्रोड्यूसर साहब हैं वो बार बार हमें रोकते हैं, ठीक है। तो अच्छा मुझे ये बताएं, आपने रेलवे का भी ये सारा निज़ाम देख लिया है, कभी ये हुआ कि यार चलो कुछ खुद ही ट्रेन चलाते हैं, इंजन विजन का शौक हुआ चलाने का? नहीं, मकसद मेरा शोभा ही नहीं था ट्रेन अच्छा। में चलाने का। मेरा शोभा ये था कि फाटक बंद करने का। वो एक फाटक था, एक वो सिग्नल था, उसको डाउन करना, उसमें अच्छा, फाटक बंद करने वाली जगह पे 2-2 बंदे होते हैं उस टाइम पे? एक हो कभी एक होता है, कभी दो। वो भी हाँ, ये पाकिस्तान की चलो ये तरक्की है। मगर हमने जब देखा है कि आधा घंटा ट्रेन पहले बाद में आती है, आप आधा घंटा पहले ही फाटक को बंद करके दे दें। कोई मरीज़ होता है, कोई बच्चे होते हैं गर्मी में, ये क्यों? ये क्या दुनिया तो पता नहीं कहाँ पहुँचे, आपने आधा घंटा फाटक बंद कर देते हो। इसलिए बंद किया कि आवाम की सहूलत है। आधा घंटा पहले बंद करो ट्रेन से। हमको 20 मिनट मिलते हैं कि फाटक पहले बंद करो, 20 मिनट उसमें लिखा होता है हमारे कानून के हिसाब से। अच्छा, इसलिए 20 मिनट करते हैं। वो ट्रेन की ये है मर्जी जब आए, मतलब मर्जी की बात नहीं है। वो ट्रैक उसकी कम होती है तो उसके काशन के हिसाब से टाइम लिखा होता है कि बाबा इस स्पीड उसकी कम करो, इस हिसाब से चलो। मतलब हमारा वो जो ट्रेन का निज़ाम है वो नाकारा हो गया है। वो जो पटड़ियाँ हैं वो तबाह हो गई हैं। तब तो हमारे रोज़ाना हादसात होते हैं, कभी ट्रेन 10 बोगियाँ गिर गई, कभी ये आप देखें हिस्ट्री है हमारी। और जब बाहर वाले एक आदमी ट्रेन गिर जाती है डब्बा, वो मिनिस्टर इस्तीफा, वज़ीर आज़म इस्तीफा, हमारे इतने 100 बंदे मर जाते हैं। हमारे मिनिस्टरों को कुछ जून भी नहीं होती है। इसी बात पे हम कहते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। और जनाब इन सारी बातों का एक ही हाल है, पाकिस्तान जिंदाबाद, हम पाकिस्तान है। पाकिस्तान उम्मीद पे दुनिया कायम है, एक दिन कुछ ना कुछ अल्लाह का बंदा आएगा जो सब कुछ इंशाल्लाह, बदलेगा। हमारी तरफ से अल्लाह हाफिज़। इंशाल्लाह।